अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एतराज है। मैं हूं आदिल अब्बासी। आज के प्रोग्राम में दो इशूज हैं जिन पर बात करेंगे। एक तो वजीर आजम का जो दौरा है रूस है उसके ऊपर, दूसरा मसला है जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ऊपर जो है वो बहुत बहस मुबाहिसा जारी है। प्रोग्राम के आगाज में मैं जरा वजीर आजम के दौरा रूस से मुताल्लिक बात करना चाहता हूँ। शाह महमूद कुरैशी साहब ने उसे यकसर मुस्तरद कर दिया है इस एतराज को कि जो बात हो रही है कि शायद जो यूक्रेन पर रूस की तरफ से हमला किया गया है वो कोई नया वाकया है या अनोखा वाकया है। उन्होंने कहा कि ये तनाज़ा जो है रातों जात जन्म नहीं लेता, इससे पहले से ही ये मामला चल रहा था। पाकिस्तान इस तनाज़े का हल डिप्लोमेसी से चाहता है। पाकिस्तान ने अपनी पोजीशन क्लियर की है कि हम जो है वो हर तरफ चाहते हैं कि मुज़ाकरात के जरिए मसला हल हो। पाकिस्तान के लिए इस तनाज़े के असरात हमें थोड़े से इस तरह दिखाई दे रहे हैं कि गुज़िश्ता रोज़ जो है वो नेशनल बैंक पर पाकिस्तान के जो है $5.5 करोड़ का जो है वो पेनल्टी आयद की गई है अमेरिका की जानिब से। और उस पेनल्टी की बुनियादी वजह जो है वो ये बताई गई है कि एंटी मनी लॉन्ड्रिंग कवायद की तकमील है वो नहीं हो सकी, प्रोग्राम्स में कुछ कमजोरियां हैं। इस जुर्माने की टाइमिंग जिसकी हम बात कर रहे हैं बड़ी अहम है, क्योंकि फेटफ का भी जायजा इजलास जारी है पेरिस में 21 फरवरी से 4 मार्च तक ये जो है वो जारी रहना है, जिसमें पाकिस्तान का भी फैसला होना है। ग्रे लिस्ट और ब्लैक लिस्ट का कई ममालिक का फैसला होना है, ये स्टेटस अपडेट होना है। अभी भी पाकिस्तान को 26 नुकात पूरे करने के बावजूद ग्रे लिस्ट में रखा जाता है, तो ये अमलन जो है वो सियासी मामला ही होगा, टेक्निकल मामला नहीं होगा। इस इशू पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं साबिक सेक्रेटरी खारजा एजाज चौधरी साहब से हम बात करेंगे। एजाज साहब अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। ये जो नेशनल बैंक पर जुर्माने की टाइमिंग है इसको आप किस तरह देख रहे हैं? क्या अमेरिका की तरफ से ये कोई इंडिकेशन है, कुछ वार्निंग है? हाउ डू यू सी इट? अब क्या ये सियासी कोई इशारा है या नहीं, इसका मैं तो नहीं कह सकता, पर मेरा जाती ख्याल है कि ये सियासी इशारा नहीं होगा। और जो उसकी टाइमिंग है, टाइमिंग से आपको कोई इंडिकेशन नहीं? टाइमिंग भी नहीं। देखिए मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान तो एक पहले से तयशुदा दौरे में वहां गया था और उसको अगर हम हमारी हुकूमत मुलतवी करती तो शायद बहुत ही गलत मैसेजेस जाते सारी तरफ। फिर हम सब लोग ही चेम गोइयां करते कि जनाब ये क्या किया। तो दौरा तो ठीक किया, और मेरे ख्याल में जो एलामिया जारी किया उसमें ये कहा भी है कि पाकिस्तान ने कि हमने जंग के मतलब उनको कॉशन किया कि ये ठीक नहीं होती और सफारतकारी से पुरअमन तरीके से हल करना चाहिए। ये हमारी पोजीशन भी है। इसके बाद अमेरिका में कोई किसी किस्म की मेरे ख्याल में गलतफहमी नहीं होनी चाहिए। जाहिर बात है पाकिस्तान ये तो नहीं कर सकता कि भाई ये हमारा तो झगड़ा ही नहीं है। हमारा थोड़ी झगड़ा है कि जिसके अंदर हम कोई वाज़ेह पोजीशन ले। हमने एक पोजीशन ली है जो पाकिस्तान की पॉलिसी के साथ कंसिस्टेंट है कि इन तमाम मामलात का हल जंग नहीं होता। अफगानिस्तान में आपने देख लिया 20 साल हम ये कहते रहे कि जंग नहीं होनी चाहिए। ये जो एक कॉल आई है जिसका हवाला हमारे खारजा शाह महमूद कुरैशी साहब दे रहे हैं अमेरिका से, वो जो बात कह रहे हैं कि हमें कॉल आई है, क्या अमेरिकन ने हमें दोबारा ये बताने की कोशिश की? माजी में तो चले वो कहते थे कि आइदर यू आर विद अस और अगेंस्ट, अब तो वो पोजीशन नहीं है, लेकिन क्या अमेरिकन ने हमें इस विजिट से रोकने की कोशिश की है, कोई इंडिकेशन दी है? देखिए ये एक मामूल का अमल है कि किसी भी मुल्क को जो अपने मौकफ के लिए तमाम मुल्कों के साथ रवाबित रख के उनको बताना होता है। अमेरिका के साथ भी पाकिस्तान के ताल्लुकात रहे हैं, तो ये कोई अचंभे की बात मेरे लिए नहीं है कि अमेरिका के साथ टेलीफोन, बल्कि मैं समझता हूँ कि उधर से ना आता हम खुद करके उनके साथ राब्ता रखते, उनके सफीर के जरिए बताते, हमारे सफीर के जरिए बताते कि इस मकसद दौरे का मकसद आपके लिए कोई मैसेज नहीं है, ये एक दो तरफा तनाजुर में किया जा रहा है, इसका कोई ताल्लुक ना यूक्रेन के साथ है ना आप सबके साथ है। मुझे यकीन है कि यही जवाब वजीर खारजा साहब ने दिया होगा। लेकिन वहां से क्या मैसेज आया होगा? वहां से भी यही आया होगा कि देखें ये इंटरवेंशन हो रही है, ये तो आप भी इन असूलों को मानते हैं, और मेरे ख्याल में हमारे लोगों ने कहा होगा कि हाँ हम तो मतलब इस मामले में कोई हमें तामुल नहीं है। लेकिन इस वक्त दौरा जो है वो कम से कम इस हवाले से नहीं है। जंग का अलबत्ता हम भी उसको बिल्कुल फेवर नहीं करते हैं और बातचीत से मामला हल होने चाहिए। मुझे कोई मुश्किल नजर नहीं आ रही है अपनी इस पोजीशन में, ना अमेरिका के हवाले से ना किसी और मुल्क के हवाले से। ठीक, सिर्फ फैटफ का जो इजलास होना है उस पर पाकिस्तान की जो पोजीशन है क्या उस पर कोई फर्क पड़ सकता है? क्योंकि जाहिर ये बातें भी हो रही हैं कि इस दौरे के बाद शायद
جو فیٹف ہے اس میں جو پاکستان کا گرے لسٹ والا معاملہ ہے اس پر بھی اثر انداز ہوگا؟ اور کیا اگر کوئی ایسی چیز ہوتی ہے تو کیا پھر نیشنل بینک کی پینلٹی اور یہ دونوں چیزیں کوریلیٹ کی جا سکتی؟ اسپیکولیشن ہے، میرا نہیں خیال ایسا ہوگا. پاکستان نے منی لانڈرنگ کے حوالے سے کافی کام کر لیا ہے، اور اس کی جو رپورٹ بھی آئی تھی پچھلی فیٹف کی، اس سے صاف نظر آ رہا تھا کہ ٹیکنیکلی تو اب ہمارا کیس کافی مضبوط ہے. پولیٹیکلی ابھی بھی ان کا خیال ہے کہ کچھ نان اسٹیٹ ایکٹرز فائنینشیل ٹرانزیکشن کر رہے ہیں. اس پہ بھی اب آئے دن اسٹیٹ بینک کی طرف سے ہدایات آتی ہیں، بینک اپنی بہت ریگولیشن بڑھا رہے ہیں. میرے خیال میں یہ سیاسی طور پر امریکہ کے لیے اور ہندوستان کے لیے اب اتنا آسان نہیں ہوگا کہ پاکستان، کیونکہ ساری دنیا کو منانا تو اتنا آسان نہیں ہوتا، وہاں اتنے ملک بیٹھے ہوتے ہیں تو ان کو وہ کہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ امریکہ اور ہندوستان کی، وہ تو اگر چاہتے تو وہ پچھلے دورے میں آپ کو پچھلا جو اس کی میٹنگ ہوئی تھی اسی میں بلیک لسٹ کر دیتے، پر ایسا نہیں ہوا کیونکہ پاکستان نے آن گراؤنڈ کافی کام کر لیا ہے. تو میں نہیں سمجھتا کہ لیکن اگر پھر بھی اگر یہ ہو جاتا ہے تو پھر اس وقت دیکھ لیں گے آپ جو کہہ رہے ہیں، پر میں سمجھتا ہوں کہ ابھی تو یہ اسپیکولیشن. ٹھیک سر، ٹورڈز دی ویری اینڈ اگر بریف کامنٹ کر دیں، جو رشیا پہ سینکشنز لگا رہا ہے امریکہ، اس کے معاشی اثرات جو ہے وہ ہوں گے یقیناً، جو ہم دیکھ بھی رہے ہیں سٹاکس پاکستان کے اندر اور فیول پرائسز اب جا رہی ہیں، یہ کیا ہوگا؟ کہاں تک جاتا نظر آ رہا ہے آپ کو یہ مسئلہ؟ دیکھیں، یہ تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ تیل کی قیمتیں بڑھنے سے عدم استحکام ساری گلوبل اکانومی میں آئے گا. ہمارے ہاں بھی متاثر ہوں گے ہم اس سے. اور جو ہم سوچ رہے تھے کہ روس کی طرف سے سرمایہ کاری پاکستان میں ہو، اس میں بھی ہمیں بڑی ڈیو ڈیلیجنس کرنی ہوگی کہ کوئی سینکشنز والی کمپنی نہ آئے، کیونکہ پاکستان سینکشنز نہیں لینا چاہے گا. روس کے ساتھ، چین کے ساتھ سب طرف سے سرمایہ کاری یس، لیکن یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم سینکشنز سہار سکتے ہیں. جس طرح جو پچھلی گیس پائپ لائن کے لیے کمپنی آ رہی تھی وہ بلیک لسٹ تھی، تو اس کی وجہ سے بھی ایشو ہوا تھا اور ہمیں وہ ریورس کرنا پڑا اور پھر ری نیگوشیٹ کیا گیا. جی، میں نے یہی سنا ہے کہ پاکستان کا یہ اصرار تھا کہ کوئی ایسی ہی کمپنی آئے جس کے اوپر کوئی سینکشنز نہ ہو. پہلے ٹیرف کے بھی کچھ مسائل تھے، تو میرا خیال میں پاکستان کو پورا حق ہے کہ وہ اپنے دو طرفہ تعلقات امریکہ کے ساتھ بھی، روس کے ساتھ بھی، چین کے ساتھ رکھے، اور میں نہیں سمجھتا کہ امریکہ اس کو برا منائے گا. تھینک یو سو مچ. اعزاز چودھری صاحب موجود تھے، سابق سیکرٹری خارجہ. آپ نے گفتگو سنی. ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو پھر جو سیاسی ماحول اس وقت ہے ملک کے اندر عدم اعتماد والا، اس پر بات کریں گے آفٹر دس بریک. ویلکم بیک. حکومت کو گرانے کے لیے عدم اعتماد کی تیاری اپنے زور و شور پر ہے. دوسری طرف حکومت کی طرف سے بھی یہ دعوے کیے جا رہے ہیں کہ ہم اپنا ٹرم پورا کریں گے، جو کر سکتے ہیں یہ کر لیں، یہ کچھ نہیں کر سکتے. کبھی این آر او کا کہتے ہیں، کبھی وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ صرف ان کو کیسز سے بچنا ہے، اس وجہ سے یہ سارا کچھ کر رہے ہیں. اپوزیشن کا ماننا ہے کہ اب اگر ہم پیچھے ہٹے تو ہمیں عوام بھی معاف نہیں کریں گے، کیونکہ یہ وہ وقت آ گیا ہے جہاں پر مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، جو ایشوز جینوئن ایشوز ہیں عوام کے، اگر ہم نے اس کی ترجمانی نہ کی تو ہم رہ جائیں گے. لیکن جو آنیاں جانیاں، جو رابطے، جو ملاقاتیں ہو رہے ہیں، اس کا حتمی نتیجہ ابھی تک سامنے نہیں آ رہا. اپوزیشن جس بات پر متفق نہیں ہو پا رہی، اس میں 2-3 پوائنٹس ہیں جو آپ دیکھ رہے ہیں. اس میں جو پہلا مدعا ہے وہ یہ بھی ہے کہ اگر اس حکومت کو گرا دے تو آگے کیا ہوگا، واٹ نیکسٹ کا سوال ابھی بھی حل طلب ہے. آصف زرداری صاحب اسمبلی کی باقی مدت کے لیے شہباز شریف صاحب کا نام جو اطلاعات ہیں تجویز کر چکے ہیں کہ آپ وزیر اعظم بن جائیں. ملک احمد خان صاحب نے تو گزشتہ روز یہاں تک لکھ دیا اپنے سوشل میڈیا پر کہ پی ایم شہباز شریف، اور پاکستان کا فلیگ بنا دیا، سٹیٹس لگایا. مگر نواز شریف صاحب کچھ اور سوچ رہے ہیں. ان کی سوچ کیا ہے، اس سے دیکھیں کہ شہباز شریف صاحب اس سوال پر کیا کہتے ہیں. سنیے. آپ کو کس نے کہا کہ میں 1 سال کے لیے آؤں گا اور میں آؤں گا؟ جو نام لے رہے ہیں، نہ جانے کون لے رہے ہیں، جو بھی لے رہے ہیں، میں ان کو شکر گزار ہوں. وہ میری پارٹی کے لیڈر نواز شریف ہیں، وہ مشاورت کر کے فیصلہ کرے گی، جو وہ حکم دیں گے میں کروں گا. دوسری طرف میاں نواز شریف صاحب سے متعلق یہ اطلاعات، یہ خبریں آتی ہیں کہ وہ اس حق میں ہی نہیں ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ فوری انتخابات ہوں، جیسے ہی یہ حکومت جائے اس کے بعد انتخابات ہوں. شاہد خاقان عباسی صاحب نے گزشتہ روز ہمارے پروگرام میں یہ بات کی. اس سے پہلے بھی جب وہ آئے ایک ہفتہ پہلے، تب بھی انہوں نے یہ بات کی تھی. کیا کہنا تھا، سنیے. وزیر اعظم کے نام پہ اتفاق ہونا بھی ضروری نہیں ہے. بڑی رائے ہماری جماعت کے اندر یہی رائے ہے کہ نئی حکومت نہ بنائی جائے. رائے سب کی ہے. میں تو ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت بنانے کا مقصد مجھے سمجھ نہیں آتا. اس عدم اعتماد کے بعد سیدھا الیکشن میں جانا چاہیے. جو اب تک کی بات ہے وہ یہی ہے کہ اپوزیشن کا ڈیڈ لاک ہے ہی اس بات پر کہ آگے کیا کریں، آگے وزیر اعظم لائیں نہ لائیں، فوری انتخابات کرائیں، پنجاب کا پہلے دھڑم تختہ کریں، اسپیکر اسمبلی کا کریں تو کیا کریں. اسی پر ساری یہ بحث جاری ہے. اپوزیشن جو ہے وہ ایک ظاہر ہے جس ڈیڈ لاک میں ہے، اس ڈیڈ لاک سے نکلنے کے لیے ہی یہ میٹنگز ہو رہی ہیں.
काफ लीग को भी अपोजिशन ने काफी परेशान कर दिया है। काफ लीग ने बड़ी खुलकर पोजीशन अब लेना शुरू की है कि जी हम तो हुकूमत के साथ हैं। आज चौधरी साहब ने कहा कि खबरदार किया है कि अपोजिशन सियासी मुलाकातों से बाहर आए, मुल्क को संगीन मसाइल दरपेश हैं, सियासतदानों पर एतबार कहीं खत्म ना हो जाए। काफ लीग की इस फ्रस्ट्रेशन की क्या वजह है? क्योंकि एक तरफ काफ लीग को सीएम शिप देने की बात होती है, तो दूसरी तरफ शाहिद साहब ने गुज़िश्ता रोज हमारे इंटरव्यू में क्या कहा, जानिए। मैं अगर सियासी खुदकुशी और सात जमात की पार्टी को सीएम शिप दे के पंजाब में और खुद काम शुरू कर दूं, लोग क्या कहेंगे? मैं तो ये सवाल करता हूं हर एक से। ये अकल तस्लीम नहीं करती ऐसी बात, सियासत भी इस बात को तस्लीम नहीं करती, लोग तस्लीम नहीं करते कि मैं 165 अफराद की पार्टी हूं, अक्सरियत मेरे पास है और मैं 7 जमाती पार्टी का सीएम बना दूं। सवाल ये कि अगर काफ लीग को कुछ नहीं मिलता, एमक्यूएम को कुछ नहीं मिलता, तो फिर ये क्यों करेंगे? पॉइंट ये है कि ये साथ क्यों देंगे? शेख रशीद साहब ने आज कहा कि खरीदो फरोख्त जारी है, कौन किसके बिहाफ पे खरीदारी कर रहा है, सुनिए। नवाज शरीफ ने खरीदो फरोख्त का सारा इख्तियार 172 आदमी पूरे करने आसिफ जरदारी के जुम्मे लगाए। सियासत में खरीदो फरोख्त का बाजार अगर शुरू हुआ तो झाड़ू फिर जाएगा। और आप जो ताशें सजा रहे हैं, इमरान खान ने भी छाती के साथ लगा के ताश रखी हुई, और आपकी खरीदो फरोख्त के जुमा बाजार में इमरान खान सियासी ड्रोन हमला करेगा। इसी सूरत हाल पे बात करने के लिए आज हमने दावत दी है। हमारे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा मियां जावेद लतीफ साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सरबराह कामयाब जवान प्रोग्राम उस्मान डार साहब। मियां साहब, क्या वजह है अपोजिशन के डेड लॉक की? क्यों जो है वो कोई हतमी फैसला या बात सामने अभी तक नहीं आ पा रही है? और मैं जरा अपने नाज़रीन को यह भी बताना चाहता हूं कि आज मेरे दोनों गेस्ट जो मेरे साथ मौजूद हैं, उनमें आप उनमें से हैं जिन्होंने कहा है कि 90 अरकान जो हैं वो साथ होंगे और डिफेक्शन क्लॉज ही नहीं लगेगी जब इतनी बड़ी तादाद साथ होगी हुकूमत को गिराने के लिए। और दूसरे उस्मान डार साहब ये दावा कर चुके हैं 2 रोज कबल कि जी अगले इलेक्शन तक हम इधर ही, अगले साल तक हम इधर ही हैं, अपनी टर्म पूरी करेंगे। और जब हम अपनी टर्म पूरी करेंगे तो इन्होंने दावा भी किया कि फिर मैं उन लोगों से कहूंगा कि वो खान साहब को अपना लीडर मान लें अगर हम अपना टाइम पूरा करेंगे। तो दोनों दावे बड़े हैं, आपका भी और इनका भी। तो ये देखना होगा कि आने वाले दिनों में क्या सूरत होती है। मियां साहब, डेडलॉक कहां पर है? देखें, शुक्रिया आदिल अब्बासी साहब, मगर मैं 2-3 चीज़ें आपकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ। पहली बात तो ये है कि जो आप डेडलॉक की बात कर रहे हैं, कोई डेडलॉक नहीं है। तरीक़ाकार मुख्तलिफ है, टाइमिंग का अगले इंतखाबात के हवाले से, टर्म पूरी करने के हवाले से, वो चीज़ें हैं। मुख्तलिफ जमातें हैं, कोई एक जमात नहीं है कि उस पर फौरी कंसेंसस हो जाए। आगे इंतखाबात में हमने एक दूसरे के मुकाबले में इलेक्शन भी लड़ने हैं, कोई इंतखाबी इत्तेहाद भी नहीं है। 1 पॉइंट एजेंडा है कि हुकूमत वक्त को से जान छुड़ाने के लिए अवाम की अदम एतमाद लाया जाए। मगर बात सीधी सी है कि अगर आप बात करेंगे कि आप अब तक सोच विचार क्या कर चुके हैं, तो पहली बात यह है कि 4 सालों के अंदर जो हालत पाकिस्तान के अंदर मईशत की बन गई, बेरोज़गारी बढ़ गई, महंगाई बढ़ गई, दुनिया में तन्हाई का शिकार हैं हम, ये सारी वो चीज़ें हैं जो पाकिस्तान की सलामती के लिए ख़तरे हैं। और जब पाकिस्तान की सलामती को ख़तरा है तो फिर छोटे छोटे मफादात या वो चीज़ें जो शायद नॉर्मल हालात में हम ना करते, वो भी करने जा रहे हैं। अब आ जाए, एक आईनी रास्ता हमारे पास रह गया है कि जैसी कैसी भी हुकूमत बनाई गई, इससे जान छुड़ाने का अदम एतमाद के अलावा कोई और रास्ता नहीं है। अगर इस रास्ते को, आईनी रास्ते को भी कोई बंद कर देगा तो उसके रियासत के लिए अच्छे असरात नहीं होते, रियासती अदारों के लिए नेक शकून नहीं होता। अब जो आप बात कर रहे हैं, मुख्तलिफ आरा थी। कोई कहते थे कि स्पीकर के खिलाफ अदम एतमाद पहले लाई जाए, वजह यह है खुफिया रायशुमारी। कोई कहते हैं कि जनाब इमरान खान साहब के खिलाफ ही सबसे पहली मूव होनी चाहिए क्योंकि बगाड़ सारा उन्हीं की वजह से है। तो इस बात पे तो सबका कंसेंसस हो गया कि इमरान खान साहब के खिलाफ ही अदम एतमाद सबसे पहले लाई जाए। अब आ जाए, ठीक, मैं आता हूं जरा, अभी इसको तफसील से और डिस्कस करेंगे। कमर जमान कायरा साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। कायरा, अस्सलाम वालेकुम। कायरा साहब, सबसे पहले मुझे ये बताएं कि जो ये शेख साहब बात कर रहे हैं, शेख रशीद साहब कह रहे हैं कि आप आसिफ जरदारी साहब जो हैं वो मियां साहब के बिहाफ पे खरीदो फरोख्त कर रहे हैं। फवाद चौधरी साहब ने भी कहा कि हमारे 3 लोगों को
जो है वो ऑफर करने की कोशिश की गई है और हमें इत्तलात मिल गई हैं। पीपल्स पार्टी ये सारा कुछ मैनेज कर रही है पीडीएम या पीएमएलएन के लिए। देखिए, पहली बात तो ये है कि किसी के कहे पे इतना एतबार मत कर लीजिए कि आप उसको सच मानते हुए, और वो भी आप आपकी तरह माजी को देखते हुए उनकी बात को सच मानते हुए ये ना कहिएगा कि पीपल्स पार्टी आसिफ जरदारी या मियां नवाज शरीफ ने ये काम शुरू कर दिया है। आप ये जरूर कहें कि एलिगेशन है और ये झूठा है, इसमें कोई सदाकत नहीं है, इसलिए कि ये और क्या कहें, इनके लोग इनसे नाराज हैं। अब उन नाराज अरकान पे ये बोझ बढ़ाना चाहते हैं कि जब वो नाराज अरकान इनसे इनका साथ छोड़ेंगे तो ये शोर करेंगे, उन पर प्रश्न आए कि उन्होंने पैसे ले लिए। कोई बंदा पैसों के चक्कर में नहीं है। और जरा गौर करें, ये वो हुकूमत है, एक तरफ ये कानून बनाती है, कानून तो चले होल्ड हो गया, कानून मौजूद है कि आप किसी पे तोहमत नहीं लगा सकते, आप किसी की बेइज्जती नहीं कर सकते, आप किसी की हरदा सराई नहीं कर सकते। जरा बताइए कौन बताएगा? शेख रशीद साहब कैसे सबूत देंगे? फवाद चौधरी साहब किस तरह प्रूव करेंगे? वो बातें आलमाना बातें, वो जो प्रेडिक्शंस कर रहे हैं कि फलां साहब खरीदो फरोख्त कर रहे हैं, फलां ने पैसे लगा दिए, ये आप इन इल्जामात की ज़ुमरे में नहीं आते? आप इनको ठीक, आप इनको अच्छा वो आपको कह रहे हैं फेक न्यूज वाला और वो सारा। अच्छा, आप मुझे ये बताएं कायरा साहब कि डेडलॉक कहाँ है, रुकावट क्या है, डिले क्यों हो रहा है? कल शाहिद साहब ने हमारे प्रोग्राम में कहा कि कोई काफ लीग को सीएमशिप नहीं मिलनी, कोई हम चाहते हैं फौरी इलेक्शन हो, जैसे ये हुकूमत घर जाए तो फौरी इलेक्शन हो। दूसरी कोई चीज जो है वो इस मुल्क के लिए फायदेमंद नहीं होगी कि अगर यहाँ पर वजीर आजम हम लीडर ऑफ द हाउस चुन लें। क्या इशू क्या है, डिले या डेडलॉक किस बात का है? मैं इस पे गुजारिश करने से पहले सिर्फ आपसे ये पूछता हूँ कि क्या शेख रशीद साहब का ये बयान और फवाद चौधरी का वो बयान जो है, क्या उस अपने इनके बनाए हुए कानून के जुमरे में आता है कि नहीं? क्या गवर्नमेंट उस पर कोई अमल दरामद करेगी? क्योंकि जो चीज प्रूव नहीं कर सकेंगे, जो किसी बेसलेस नारा होगा, सिवाय तोहमत लगाने के और कुछ नहीं होगा, क्या उस कानून के जुमरे में आएगा कि नहीं? सर जाहिर है वो तो अब हुकूमत वक्त है, उनको इसका जवाब देना चाहिए। ये बात आपकी डिमांड ठीक है और ये सवाल एतराज भी ठीक है, लेकिन वो एक गिलानी साहब के बेटे की वीडियो निकाल के ले आए थे, क्या पता कुछ सबूत पीछे रखे हुए भी जी, जो भी है उसको पकड़े। क्या उसके ऊपर किया गवर्नमेंट ने? गवर्नमेंट ने क्या करना था? वो तो इलेक्शन कमीशन ने करना है। अजम्पशंस के ऊपर खड़े होकर अगर आप बातें करेंगे तो ये गलत बात है, ये झूठ पे मबनी है, ये सिर्फ एक बिल्डिंग है और कुछ नहीं है। तो डेडलॉक है, बात डेडलॉक की नहीं है। यकीनन इसकी बहुत डेलिकेसीज है, तो ये सिंपल 2+2 वाली कोई मैथमेटिकल क्वेश्चन तो नहीं होता, इसमें बेशुमार लोगों के ताफुजात होते हैं। आपने भी बहुत सारी चीजों का ध्यान रख के, और जब किसी एक जमात का फैसला नहीं होता, कई जमातें उसमें शामिल होती हैं, तो आप अपने फैसले में, और वो फैसले भी जो जामिद और जिसको सबकी ओनरशिप रहे, उसमें थोड़ा टाइम लग जाता है। तो पेशेंस तो रहनी चाहिए, जल्दबाजी में नहीं होना चाहिए, ताकि दोस्त ऑन बोर्ड हो। पीपल्स पार्टी की और आसिफ जरदारी साहब की ये हिस्ट्री है कि हमने आइन साजी में, कानून फैसला साजी में जब भी कोशिश की, हमारी कोशिश थी कि इसमें सारे फरीकैन ऑन बोर्ड हो। इसमें भी हमारी कोशिश होगी कि अदर देन गवर्नमेंट बाकी तमाम ऑन बोर्ड हो, ताकि इसकी वाइडर ओनरशिप हो। रही बात कि ये कितना लंबा होगा, इतना क्यों होगा, हाँ, सबकी ये ख्वाहिश है कि क्विकेस्ट पॉसिबल टाइम में इलेक्शन हो, इसलिए कि इस गवर्नमेंट ने वो भी जो काम क्या करना होगा, नए बनने वाली जो गवर्नमेंट है, इस गवर्नमेंट के बनाए हुए वो कानून जो इन्होंने ठोस धांधली से, जबर से, इलेक्शन के बारे में बनाए हैं, उन कवानीन को खत्म करके, तमाम स्टेक होल्डर्स से मशावरत करके, इलेक्शन कमीशन के जरिए कानून मूव करके पार्लियामेंट से वो कानून पास हो और उसके मुताबिक फिर इलेक्शन होना अमकान हो और इलेक्शन करा दिया जाए, तो ये क्विकेस्ट पॉसिबल टाइम में होगा। ठीक है, ये क्विक तो कितने 3 महीने में अबूरी हुकूमत से का जो टाइम होता है, इससे ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, इससे ज्यादा टाइम भी लगेगा। और पीएमएलएन इस पर भी तैयार नहीं है कि 3 महीने भी जो है वो खिंचे डायरेक्ट। लेकिन मेरा ख्याल है उनको भी इस पर कोई एतराज नहीं। लेकिन शाहिद साहब कहते हैं फौरन इलेक्शन होना चाहिए। कानून इस गवर्नमेंट ने बनाए हैं जिनको हम नहीं मान रहे, वो इस वक्त कानून की शक्ल में तो मौजूद है, उन कवानीन को खत्म करके और उनकी जगह जो हम प्रपोजल्स दे रहे हैं, सारे स्टेक होल्डर्स की मशावरत से वो कानून बनाया जाए, वो तरीकाकार तय किया जाए जिससे फेयर एंड फ्री इलेक्शन का इनेकाद मुमकिन सर। हो। लेकिन अगर ब्रीफ कमेंट कीजिएगा, क्योंकि अब शाहिद साहब कह रहे हैं कि नहीं हम फौरी इलेक्शन चाहते हैं, वो कहते हैं हम नहीं चाहते कि ये कोई हुकूमत बने और लंबा काम चले। ये कोई
دیکھیے گزارش یہ ہے، شاہد صاحب کی خواہش کا احترام اپنی جگہ، لیکن کیا اس وقت جو قانون ہے یا ماضی کا جو قانون ہے جس کو ہم فالٹی لا کہہ رہے ہیں، جس کی بنیاد پہ ہونے والے الیکشن کو ہم جعلی الیکشن کہہ رہے ہیں، کیا اس کے تحت الیکشن کرانا ہے؟ اس کے اندر جو فردر امینڈمنٹ موجودہ حکومت نے کی ہیں، کیا ان کو تسلیم کر کے ان کے تحت الیکشن کرانا ہے؟ تو یہ دونوں باتیں مد نظر رکھتے ہوئے پہلے اس کی تصحیح کرنا ضروری ہے، اور وہ ہفتوں میں ہو سکتی ہے، مہینوں میں، چند 1-2 مہینے میں ہو سکتی ہے مسئلہ مگر لیکن مسئلہ پہ ٹرسٹ کا ہے نا تھوڑا سا، کیونکہ اگر آپ جو بات کر رہے ہیں وہ بات بھی ٹھیک ہے کہ یہ جب کام جلدی ہو سکتا ہے تو پھر وائی ناٹ، کیوں نہ اس قانون کو ریورس کرے گی اپوزیشن جو ان کو لگتا ہے کہ ٹھیک نہیں ہے. لیکن پی ایم ایل این کی طرف سے بار بار یہ بات سامنے آنا اور سینئر لیڈرشپ کی طرف سے آنا بار بار کہ جی اس کو آپ کیا کہہ رہا ہوں، میں بھی وہی بات کہہ رہا ہوں جو وہ کہہ رہے ہیں. میں بھی کہہ رہا ہوں کہ کوئکسٹ پاسبل ٹائم میں الیکشن ہونا چاہیے. کیا ہم ماضی کے الیکشن کے ایکٹ کے تحت، ماضی کے الیکشن قوانین کے تحت، اس ضابطۂ کار کے تحت الیکشن کرائیں گے، یا جو انہوں نے امینڈ کیا ہے الیکشن قانون اس کے تحت الیکشن کرائیں گے؟ الیکشن کمیشن کو بحال کیے کوئکسٹ ہونا چاہیے. تھینک یو سو مچ قاہرہ صاحب. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اسی پہ تو ساری بحث اس وقت چل رہی ہے نا کہ ہوز نیکسٹ، واٹ نیکسٹ. عثمان ڈار صاحب، جاوید لطیف صاحب نے کہا کہ مسئلہ یہ کہ لوگ تنگ آ چکے ہیں، اب اس وجہ سے اس حکومت سے جان چھڑانی ہے، اور کچھ چھوٹے موٹا وقت لگ رہا ہے، تھوڑا بہت وقت لگ رہا ہے، وہ لگے گا، لیکن آپ لوگوں نے جانا ہے. میں آپ کو دیکھ رہا تھا 2 دن پہلے آپ نے پھر چیلنج کر دیا ہے کہ اگلے سال تک ہماری حکومت، اتنا بڑا چیلنج ویسے حکومت میں رہتے ہوئے کرنا نہیں چاہیے کسی کو. دیکھیں، پہلے تو میرا مفت مشورہ ہے پاکستان کی اپوزیشن کو، یہ مختلف چینلز پہ کچھ میرے ساتھ ان کے دوست بیٹھتے ہیں، کچھ ابھی بات کی جا رہی تھی، سبھی مختلف بات کہہ رہے ہیں. قاہرہ صاحب آگے کہہ رہے ہیں جی میں کہہ رہا ہوں کہ الیکشنز ہو جانے چاہیے. ان کے دوسرے کولیگز جو ہمارے ساتھ بیٹھتے ہیں وہ کہتے ہیں جی الیکشن نہیں ہونے چاہیے، اس سیٹ اپ کو چلانا ہے، دیکھنا ہے کس نے کیا ذمہ داری سنبھالنی ہے. تو پاکستانیوں، یہ اپوزیشن پاکستان کی جو تحریک عدم اعتماد کی ایک دیگ پکانا چاہ رہی ہے، ابھی تک یہ لوگ فیصلہ ہی نہیں کر سکے کہ دیگ مٹن کی ہوگی یا چکن کی ہوگی. تو آپ خود سوچ لیں ایسی طریقے عدم اعتماد کا کیا ہونا ہے، کیا حال ہونا ہے، کیا انجام ہونا ہے. دیگ پہ تو اتفاق ہو گیا ہے نا، لیکن دیگ ہی خالی ہے، کدھر خالی ہے، مٹیریل ہی نہیں ہے. پرویز الہی صاحب نے کہا مسالے جمع ہو رہے ہیں. پرویز الہی صاحب نے کہا کہ جاؤ پہلے جا کر کہیں فیصلہ تو کرو نا کہ مٹن کی ہے چکن کی ہے، پھر ہم آئیں گے فیصلہ کریں گے کہ مٹن کی دیگ کھانی ہے چکن کی کھانی ہے. پہلے فیصلہ تو کرو بھائی، پکانی کون سی ہے. کاف لیگ یہ کہہ رہی ہے کہ پہلے دیگ اچھی بناؤ پھر ہم فیصلہ کریں گے کھانی ہے. یہ اگر آپ کبھی قائد اعظم یونیورسٹی گئے ہو نا اسلام آباد، تو وہاں ایک کرائسس ڈش بنتی ہے، وہ جو کچھ بھی بچتا ہے نا وہ ڈال ڈول کے اس کو بنا دیتے ہیں. یہی وہ پاکستان کی اپوزیشن ہے، ایک کرائسس ڈش ہے. یہ ہر ایک کا اپنا ایجنڈا ہے اور قوم کو سمجھتے ہیں یہ بیوقوف ہے صرف توجہ اٹھانے کے لیے. جب بھی یہ دیکھتے ہیں پاکستان کی معیشت ٹریک پہ جا رہی ہے، اگلے 2-3 ماہ میں یہ سارا مہنگائی جو کھیل رہے ہیں یہ سب ختم ہو جائے گا، طوفان تھا دنیا بھر میں تھمنے والا ہے. پھر ان کو خطرہ لگ رہا ہے کہ 2023 میں ان کی ہمیشہ کے لیے سیاسی دکانداری بند ہو جائے گی. کدھر تھمنے والا ہے ڈال؟ آج سنیں میری بات سنیں، آج پیٹرول پھر مہنگا ہو گیا ہے رشین اور یوکرین وار کی وجہ سے، اوپر گیا ہے ویسے اور 3 مہینے آپ کے وزیر خزانہ کہہ رہے ہیں 6-7 مہینے سے پہلے تک جو ہے وہ کوئی چیزیں فی الحال نیچے نہیں آنی. پیٹرول اب پھر مہنگا ہو رہا ہے. دیکھیں ابھی سے اگر معاشی اشاریوں پہ بات کر لیتے ہیں، آپ کی ساری چیزیں تو بہتری کی طرف ہی ہے نا. اگر انفلیشن ایک جس کا مین وجہ آپ کی بنی ہوئی ہے، بہتری کدھر ہے بھائی؟ دیکھیں لارج سکیل مینوفیکچرنگ دیکھنے اوپر جا رہی ہے، آپ کی ریمیٹنس اوپر جا رہی ہے، مجھے یہ بتائیں ایکسپورٹس اوپر جا رہی ہیں، ساری جو روزگار سے ایگریکلچر سیکٹر آپ کا کیا اوپر نہیں جا رہا ہے؟ یہ ساری روزگار سے جڑی ہوئی اوپر جا رہی ہے، آپ کی ایکسپورٹ مہنگائی بھی آپ کی اوپر جا رہی ہے. مہنگائی تو ایک گلوبل ایشو ہے نا، وہ بھی آپ باہر ہو کے آئے ہیں ریسنٹلی، کیا وہاں مہنگائی 11 ارب ڈالر کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے، 11 ارب ڈالر. آپ یورپ گئے تھے، میں نے آپ کی پکچرز دیکھی. آپ ایمانداری سے قوم کو بتائیں کہ یورپ میں جو چیز آپ نے 2 سال پہلے گئے ہوں گے جو تھا، چاہے وہ انڈر پاس کا کیا کہتے ہیں ان کا آٹو بان کا تھا یا کسی چیز کا بھی پاس ہے، وہ مہنگے ہو چکے ہیں. پر کیپٹا انکم زیادہ ہے نا ہم سے، خیر وہ ان کی آمدنی ٹھیک ہے. دیکھیں وہ لگ بیٹا، لیکن اور وہاں پر ویلفیئر اسٹیٹس ان کو بتائیں، وہاں پر ان اسٹیٹ سے کو پیسے بھی خاص دیے طور پہ پاکستان کی نالائق اپوزیشن کو بتائیں کہ برطانیہ میں 40 سال کے ریکارڈ ٹوٹ گئے مہنگائی کے.
اس نالائق اپوزیشن کو بتائیں کہ امریکہ میں 30 سال پرانے ریکارڈ ٹوٹ گئے ہیں، جرمنی میں 20 سال پرانے، اور بھائی کوئی پڑھ بھی لیا کرو، کوئی دیکھ لو دنیا بھر میں مہنگائی ہے، مہنگائی کے پیچھے چھپنا ہے، عام آدمی کو سمجھ نہیں آنی، اس لیے مہنگائی کا رونا رو۔ میں میاں صاحب سے یہ کہہ کے بات کلوز کرنا چاہتا ہوں کہ میں پاکستانی قوم کی طرف سے میاں صاحب ڈیمانڈ کر رہا ہوں، خدا دا واسطہ یہ چلو تاریخ نہیں تو مہینہ ہی ناؤنس کر دیو، اور کب کرنے جا رہے ہیں؟ ٹاک شو پہ ٹاک شو ہو رہے ہیں۔ میں تو اینکرز کو بھی پاکستان کے کہنا چاہتا ہوں اپنا ایئر ٹائم ضائع نہ کریں ان لوگوں پہ، کچھ نہیں ہونا، 3.5 سال سے دن گنے جا چکے ہیں جی، اب جا رہے ہیں، کل جا رہے ہیں، نومبر میں جا رہے ہیں، مارچ میں جا رہے ہیں، اور بھائی 3.5 سال سے وکٹ پہ ڈٹے ہوئے ہیں، اگلے 1.5 سال بھی انشاءاللہ تعالی کپتان وزیر اعظم پاکستان عمران خان فرنٹ فٹ پہ کھیلے گا، آپ لوگ دیکھیں گے۔ اچھا ٹھیک ہے، لیکن یہی بات آپ کے دھرنے کے دنوں میں بھی کہا جاتا تھا کہ ایئر ٹائم ضائع نہ کریں، لہٰذا بہت ساری چیزیں ملک میں ہو رہی ہیں وہ کر لیں۔ تو یہ ایئر ٹائم بات یہ ہے کہ آپ کے اپنے وزیر کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے لوگوں کو خریدا جا رہا ہے، آپ خود کہتے ہیں کہ ہم سڑکوں پہ نکل آئیں گے، وزیر اعظم کہتے ہیں میں بھی سڑکوں پہ نکل آیا تو خطرناک ہو جاؤں گا۔ سنتے رہیں نا، آپ ذرا گزارش سن لیں۔ آپ خود کہہ رہے ہیں کہ بھئی یہ اپوزیشن جو ہے ایک سازش کر رہی ہے، پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ اس پہ بات نہ کی جائے یا اس کو سیریس نہ لیا جائے۔ بہت ایئر ٹائم دے دیا، بہت ایئر ٹائم دے دیا ہے، دھرنے کے دنوں میں بھی یہی باتیں ہوتی تھی۔ جی میاں صاحب، وہ کہتے ہیں جی مہنگائی تو پوری دنیا میں ہے، آپ اس کو ایکسپلائٹ کرنا چاہتے ہیں، باقی تو ہماری ہر چیز ٹھیک ہے۔ ہاں، بات یہ ہے کہ عثمان جو ہیں میرے بھتیجے ہیں، مگر بدقسمتی ہے کہ ان کو اپنی جماعت کی وکالت میں وہ کچھ کہنا پڑتا ہے جو لوگ سن کے شاید منہ پھیر لیتے ہوں ان کو دیکھ کے۔ بات یہ ہے کہ 2008 میں جب فائنینشیل کرائسس آیا تو آپ کو یاد ہے $150 کا پر بیرل تھا دنیا میں تیل، اور اس وقت پاکستان کے اندر 75 روپے لیٹر تھا تیل، اور آج 2022 میں دنیا میں $93 کا بیرل ہے تیل، اور پاکستان میں 162-63 روپے کا پر لیٹر مل رہا ہے۔ یہ ہے دنیا میں جو کہتے ہیں مہنگائی ہے اور پاکستان سستا ہے۔ اسی طرح آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان نہیں، دنیا میں جن کی مثالیں کوٹ کرتے ہیں، 30 سے 35 ہزار ڈالر سالانہ اوسط انکم ہے وہاں کے لوگوں کی، اور پاکستان کے لوگوں کی سالانہ انکم اوسط ہے $1400۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ مجھے کس کی مثال دے رہے ہیں، مجھے کون سا دلاسا دے رہے ہیں کہ میں مطمئن ہو جاؤں کہ ٹھیک ہے۔ 2008 میں پاکستان کی کرنسی کی ویلیو کیا تھی، آج کیا ہے؟ پاکستان میں ضروریات زندگی اس وقت ان کے ریٹس کیا تھے، آج کیا ہیں؟ یہ ساری دنیا کو تو آپ بیوقوف بنا رہے ہو۔ پاکستانی قوم جس کا بیڑا گر کر دیا آپ نے 4 سالوں میں، تباہی کر دی، لوگ 2 وقت کی روٹی کو ترس رہے ہیں، لوگ اپنے پیاروں کا علاج نہیں کروا سکتے، آپ صحت کارڈ کھیل رہے ہو۔ لوگوں سے پوچھو تو صحیح صحت کارڈ سے نکلتا کیا ہے؟ یہ سب سے بڑا سکینڈل ہوگا پاکستان کی ہسٹری میں، صحت کارڈ وہ کیسے جو فراڈ کیا آپ نے۔ مگر وہ یہ کہ آپ یہ دیکھیں مڈل مین عادل صاحب، انہوں نے پرائیویٹ ہسپتالوں میں جو صحت کارڈ لوگوں کو دیے ہیں وہ بھی چند لاکھ لوگوں کو دیے ہیں، جبکہ کروڑوں لوگ ان کے منہ کو تک رہے ہیں۔ آپ یہ دیکھیں کہ وہ مڈل مین جو ہے، وہ اسپتال والے جو ہیں، ایک تو 10 دن 15 دن کا ٹائم دیتے ہیں کہ آپ پھر سے آئیں، اس کو ضرورت آ جائے، اس کو ڈیٹ دے رہے ہیں 8 دن بعد آنا، 10 دن بعد آنا اپنا آپریٹ کروانے کے لیے، اور اس میں سے بھی 10 روپے اگر لگتے ہیں تو 200 روپیہ خالی ہو جاتا ہے اس سے ہیلتھ کارڈ سے۔ اب وہ کون کھا رہا ہے یہ وقت بتائے گا کہ لاکھوں روپے کا وہ کہہ رہے ہیں 8-10 لاکھ کا علاج کروایا جا سکتا ہے، وہ بیچارہ 50,000 کرواتا ہے تو 10 لاکھ کا کارڈ خالی ہو جاتا ہے۔ ویسے بڑا سنجیدہ الزام ہے ویسے یہ کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ 10 روپے کا علاج کرائیں تو 200 روپے کٹ جاتے ہیں۔ میں سنجیدہ ہی نہیں، میں یہ پروف کر رہوں گا وقت آنے پہ، اگر آج ہی میرے پہ کوئی قانون لاگو نہ کر دیں، کیونکہ روز اپنی پسند کا قانون بنا لیتے ہیں، مگر یہ انویسٹیگیٹ کوئی آزادانہ کرے گا نا ادارہ،
तो सब कच्चा चिट्ठा सामने आ जाएगा। मियां साहब मुझे ये बताएं, आपको मैं एक चीज जरूर कहना चाहता हूं कि जो ये बात करते हैं कि अपोजिशन ये कह रही है हुकूमत के मेंबर पूरे हैं, तो आदिल आपने एक सवाल उठाया था इनके सामने कि आपके वजीर ये क्यों कहते हैं कि 3 लोगों को खरीद लिया कभी होता है? नहीं, अप्रोच लिया नहीं, अप्रोच करवाए ना, खरीद लिया, बिके नहीं, आप खरीदना चाहते थे, ये कहा है। जी मियां साहब। अच्छा चलें इस तरह कर ये नून लीग वालों की पुरानी आदत है, प्रोपोगंडा करना, ट्विस्ट करना बात को। मैंने आपकी जरा दुरुस्तगी कराई है चाचा जी। जी मियां साहब जी, भतीजा जी जरा अपनी वारी ते बोल लवोगे तो ज्यादा अच्छा लगेगा मैनू। वो कह रहे हैं ओके। अच्छा मगर ऐस दौर दे च भतीजे अगे निकल गए ने, अपने चाचा की गल नहीं सुनते। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का दौर है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का दौर है चाचा जी, सारी यूथ अगे निकली थी, ये सब ना अगे ने, मैं कला ही नहीं हाँ, कोई मसला नहीं। बेड़ा गर्क करके रख दिता जे सारी यूथ का, बददुआवां दे रही सारी यूथ तेनों। चले इलेक्शन ही पता चल जाएगा। कहते रहे साजे कंटेनर पे चढ़ के आज वो सारे बेरोजगार हैं, और जेडे डॉलर मुंह ते मारने साजे IMF दे वो किथे गए? मगर मैं आदिल संजीदा बात ये है कि जो आपने मेरे हवाले से कोट किया कि 50% अरकान असेंबली जो PTI के हैं वो इनके खिलाफ वोट पोल करेंगे, उसकी वजह जो मुंतखब होते हैं, इलेक्टेबल हैं, वो अपने हलकों में जाते हैं तो उनको तरह तरह के सवाल अवाम से सुनने पड़ते हैं, कोई जवाब नहीं है उनके पास। PTI के अपने लोगों ने इमरान खान साहब जब लाहौर तशरीफ लाए तो उनसे कहा कि जनाब और तो कुछ आप हमारे लिए कर नहीं सके, चलें कोई डेवलपमेंट फंड दे दें, कोई नौकरियां दे दें, चलो और किसी का कुछ नहीं कर सके तो अपना तो कुछ ना कुछ सवार लीए, क्योंकि हमें पता है कि कल को हमारे साथ क्या होना है। ये हालत है इनके अरकान असेंबली की कि मुंह खाने के काबिल नहीं। अब जो हमें वोट देंगे इस हुकूमत को गिराने के लिए, उसकी वजह यह है कि उन्होंने अपने हलकों में सुरखरू होके जाना चाहते हैं कि हमने 4 सालों में अगर कुछ ना किया तो ये देख लें आपकी डिमांड पे हमने हुकूमत गिरा ली। अच्छा अब मुझे ये बताएं, 2 बातें हैं, एक तो ये कि अभी कितने फीसद लोग हैं या कितनी तादाद है उनकी, ये बताएं जरा नंबर में। मैं आपको आदिल पूरी जिम्मेदारी से ये बात कहने लगा हूं कि अगर खुदा करे जो DGISPR की स्टेटमेंट है, हम तो उसको बार बार कोट करते हैं और खुशी का इजहार भी करते हैं कि खुदा करे अदारे जो हैं वो अपनी अपनी हदूदो क़यूद में रहें ताकि ये पाकिस्तान चल सके, ताकि ये अवाम एतमाद कर सके इस निज़ाम पे। अगर वो ऐसा ही करते हैं जो उन्होंने ऐलान किया है तो फिर आप अंदाजा नहीं कर सकते कि कितनी बड़ी तादाद जो है वो PTI की जो है वो अदमे एतमाद का को कामयाब करवाने के लिए वोट दे रही होगी। ये पब्लिक करेंगे। नंबर अब तो नंबर बहुत दूर निकल गए भाई, 90 से भी ज्यादा हो गए। यकीन नहीं है कि अब मुझे खुद यकीन नहीं है कि 90 से भी ज्यादा हो गए। मैंने कहा कि 50% से जायद। अब मुझे ये बताएं कि क्या 180 PTI के लोग हैं? वो पॉइंट आ गया आपका। आप अभी 90 वाली तादाद पे मिला के है ना। ठीक है, सही है जनाब। क्या आपको विंडो में देख के लग रहा है मेरे चाचा जी के पास 90 लोग हैं? अगर हों तो ऐसे कॉन्फिडेंट हों जैसे मैं बैठा हूँ, रिलैक्स। अगर हमारे 80-90 चले गए हों तो उस्मान डार स्टूडियो में ऐसे बैठा हो। अगर मेरे जुवेल लतीफ़ साहब के पास अगर 90 लोग हों तो वो भी मेरे साथ स्टूडियो में बैठ के प्रोग्राम करें। एक तो ये स्टूडियो में ही नहीं आते। अब भाई अगर अवाम आपके साथ है तो घरों में और दफ्तरों में DSNG मंगवा ले होते हो आप लोग। हमें छुपना चाहिए कि आदल जी मैंने आपके दफ्तर नहीं आना, रास्ते में आपका नीचे कोई चौकीदार पकड़ लेगा, कोई कैमरामैन सवाल कर लेगा। चाचा जी आप अपने भतीजे की फेसबुक पे जाएं, उस्मान डार की ब्लू टिक वाले पे, और ट्विटर पे जाएं, और ये जो राग अलापते हैं ना आप लोग, वहां में नहीं जा सकते, वहां में नहीं जा सकते, देखें आपके पतरिये को कितने सैकड़ों लोगों ने माशाल्लाह प्यार मोहब्बत कर रहे होते हैं जब वो हल्के में जाता है। इसी तरह हमारे सारे MNAs के साथ हो रहा है।
نہیں ہے تو آئیں, آپ کو دعوت دیتے ہیں اپوزیشن والوں کو, کدھر آنا ہے, میں ارینج کروں گا, پھر دیکھیں کہ کیسے لوگ پیار کرتے ہیں. تیاری کرو, بلدیاتی الیکشن آ رہے ہیں پنجاب سے, طریقے عدم اعتماد نہ کھیلیں آپ لوگ, نہیں کچھ حاصل ہونا. 3.5 سال قوم نے آپ کا ڈرامہ دیکھ لیا تھا جو آپ لوگ کرتے رہے تھے. بڑی مہنگائی کی بات کرتے ہیں. آپ میرے چاچا جی سے پوچھ لیں کہ 3 دور یہ ان کے حکومت کے رہے ہیں, کوئی ایک بتا دیں جس میں ان کی مہنگائی نہ ہوئی ہو, بتائیں. دل پہ ہاتھ رکھے, نہیں تو میں فیکٹس اینڈ فگر سامنے رکھ دیتا ہوں. آخری میں بھی 5.5% تھی, آخری جسے کہتے ہیں ایک گولڈن ایرا آف پاکستان, اس میں بھی 5.5%, 5.25% مہنگائی تھی. اس سے پچھلا دور 8.25% مہنگائی تھی. وہ جو قمر الزمان کیرا صاحب آئے ہیں, ون وے شو کر کے نکل گئے ہیں, ان میں اتنی اخلاقی جرت نہیں کہ وہ عثمان ڈار کا سامنا کر سکے. میرے سے بھاگتے ہیں پروگراموں میں سے. ان کے 4 ادوار تھے پاکستانیوں. بٹو جو آج بھی زندہ ہے, 14% کے ساتھ آغاز کیا مہنگائی کا اپنے دور میں ذوالفقار علی بھٹو نے. اس کے اگلے دور میں جب ان کی بیٹی کی باری آئی تقریباً 8.25%. 2 دور ملے, پھر ایک بے نظیر صاحبہ کو 93 میں ملتا, اس میں بھی تقریباً 12-13% مہنگائی. پھر زرداری صاحب نے تو ریکارڈ ہی توڑ دیے, ریکارڈ کا حصہ 24% سے بھی زیادہ مہنگائی تھی. اس اپوزیشن سے پاکستانیوں میں یہ پوچھتا ہوں کہ اپنے ادوار کی بات کریں کہ آپ لوگوں کے دور میں جو تیر سے مہنگائی کی وجہ سے پاکستانیوں کے جسم چھنی ہوئے وہ کیا تھے؟ شیر جو آٹا کھا گیا تھا, جو بجلی کھا گیا تھا, وہ شیر جو تیل پی گیا تھا چاچا جی, وہ آج کل کہاں ہے؟ لندن بیٹھا ہوا ہے. جو آپ کہہ رہے ہیں جی قرضوں کے بوجھ تلے دبا پاکستان, کہاں ہے $200 ملین میرے بتیجے؟ وہ اس شیر سے پوچھیں جنہوں نے سرے محل, جنہوں نے ایول فیلڈ اپارٹمنٹ بنائے, جو اس خوف سے ملک چھوڑ کے بھاگ گئے کہ لوٹی ہوئی دولت واپس کرنی پڑے گی اس لیے بھاگ جاؤ یہاں سے. آپ کے چاچا جی, آپ کے چاچا جی مسکرا رہے ہیں, آپ کے مجھے اچھا میں آخر میں بات کرتا ہوں. میں یہ ان سے پوچھتا ہوں, جویل لطیف صاحب سے یا ان لوگوں سے, کوئی ریزنیبل گیدرنگ تو یہ کر نہیں سکے. ٹی وی ٹاک شوز میں تو ایسے بات کرتے ہیں کہ جیسے آج پاکستان تو شاید دنیا میں آخری ملک رہ گیا جدھر یہ سب کچھ ہو رہا ہے. لوگ آپ پہ اعتبار کرتے نہیں ہیں, آپ کے کہنے پہ باہر نکلتے نہیں ہیں. آپ شیخو پورا میں مجھے کوئی ریزنیبل گیدرنگ کر دیں, آپ کا اپنا حلقہ ہے, چند 100 لوگ کٹھے کر دیں. میں نے طلال چودھری کو اگلے دن کہا کرو گھنٹہ گھر چوک پہ بندے کٹھے, میں آتا ہوں وہاں, پتہ چل جاتا ہے. چلے مجھے ایک بریک لینے دیں, آ جاتے ہیں پورا میچ ڈال لیتے ہیں, شیخو پورا میں ڈال لیتے ہیں. آپ کے چاچا جی مسکرا رہے ہیں, بریک کے بعد ان سے اس کا جواب لیتے ہیں آفٹر دس بریک. جی ویلکم بیک. میاں صاحب بات یہ ہے کہ جو کچھ بھی ظاہر آپ ابھی ڈار صاحب نے جو باتیں کی آپ ان کا جواب دیں گے, لیکن میرا سوال یہی ہے کہ کیا واقعی مارچ میں جو ہے آپ لوگ عدم اعتماد لے آئیں گے؟ کیونکہ اگر یہ مارچ میں نہ آئی تو جو ڈار صاحب بات کر رہے ہیں یا جو گورنمنٹ کی باڈی لینگویج ہے وہ پھر اس سے بھی زیادہ مختلف ہوگی, اس سے بھی زیادہ سخت تیز ہوگی کہ اپوزیشن ہمارا کچھ نہیں کر سکتی, نہ جلسوں میں مقابلہ اور نہ وہ. تو کیا مارچ کے اندر ہی یہ فیصلہ ہو جانا ہے کہ عدم اعتماد آنی ہے؟ دیکھیں عادل, جہاں تک تعلق ہے عدم اعتماد کا, میں آپ کو انشاءاللہ یقین سے یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر تو رکاوٹیں کھڑی نہ ہوئیں طاقتور حلقوں کی طرف سے تو یہ فارغ ہیں اور بڑی بھاری اکثریت سے عدم اعتماد کامیاب ہوگی. دوسرا میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کروں گا کہ یہ میرا ایشو نہیں ہے, یہ اپوزیشن کا ایشو نہیں ہے عدم اعتماد کرنا, یہ ایشو ہے پوری پاکستانی قوم کا, جس کی وجہ سے اپوزیشن تو یہ چاہے گی اور میرے جیسا سیاسی کارکن یہ ضرور چاہے گا کہ کوئی بھی حکومت جیسے کیسے بھی لائی جائے اسے اپنی ٹرم پوری کرنی چاہیے اور پوری کرنی دینی چاہیے تاکہ اس کے پاس کل کو کوئی ایکسکیوز رہ نہ جائے. مگر حالت یہ ہے کہ آج قرضے لے کے آپ پاکستان کو ڈیفالٹ ہونے سے, بینک کرپٹ ہونے سے بچا رہے ہیں. جب نوبت یہاں تک آ جائے تو اس کے بعد پاکستانی قوم جو ہے یا پاکستان کے وہ حلقے جو دیکھ رہے ہیں پاکستان کی حالت کو, وہ الگ تھلگ نہیں رہ سکتے, کیونکہ انہوں کو اندازہ ہے کہ اگر مزید تباہی ہو گئی تو کل کو اس کو دوبارہ ٹریک پہ لے کر کون آئے گا. کیونکہ اب وقت کم ہے, میں نے کنکلوڈ کرنا ہے شو کو, پھر ڈار صاحب کی طرف بھی جانا ہے. مجھے یہ بتا دیں کہ اگر کوئی رکاوٹ آئی تو پھر آپ لوگ عدم اعتماد نہیں لائیں گے؟ نہیں, عدم اعتماد تو ہر 2 شکل میں آئے گی.
ہر صورت آئے گی. لیکن مگر میں یہ ضرور کہوں گا کہ جب آئینی راستے عادل صاحب بند کیے جاتے ہیں تو دنیا کی وہ ریاستیں جہاں جمہوریت ہے، جب آئینی راستے وہاں بند ہوئے تو ان کا انجام کیا ہوا؟ سر وہ پروگرام میں آپ نے شروع میں بھی بات کی ہے، کئی دفعہ بند ہوا. اب مجھے صرف یہ بتائیں کہ مارچ میں ہی آئے گی؟ جی بالکل ٹھیک ہے جی، مارچ میں ہی آئے گی. محسوس کر رہا ہوں کہ ٹھیک ہے، مارچ میں ہی آئے گی. وہ کہہ رہے ہیں مارچ میں ہی ہوگا جو ہوگا. اور سارا ہم تو نگاہیں لگائے بیٹھے ہیں کب یہ مارچ لائیں گے. پہلے یہ کہتے تھے جی مارچ وہ لے کے آ رہے ہیں، لانگ مارچ لے کے آ رہے ہیں. ہم نے تو وہاں حلوے کی دیگیں پکا لی، بریانی جو ان کو بڑی پسند ہے نون لیگ والوں کو، ایون نہاری تک ارینج کر لی تھی، لیکن وہ بھی گیا، کنٹینر پالش ہو گئے تھے. عادل صاحب اب دیکھیں طریقے عدم اعتماد یہ لاتے ہیں اور ناکام ہو جاتے ہیں یا کامیاب ہو جاتے ہیں. دونوں صورتوں میں چاچے یا پتریے جو وہ سیاست ایک ہی کرے گا. ناکام ہو جانے تو میں امید کرتا ہوں کہ چاچا جان نظر نہیں آن گے پھر کدی. یہ تو وعدہ کر کے جان تاڑے پروگرام تو اگر یہ کامیاب ہو جاتے ہیں تو پتریہ چلو نظر نہیں آئے گا. ایک تو آج فیصلہ کرن نا تسی کس طرح نظر سیاست چھوڑ دو گے؟ میرا مقصد کیوں نہ کوئی تو کران گے نا پھر یار اسی انہوں نے سب مبارک کر دینا ہے تو اسی نے کچھ کرنا ہے. لیکن نہیں ہے کامیاب ناکام ہو جاندے نے پھر چاچا جی بھی پھر اخلاقی جرات دا مظاہرہ کرن تے قوم کو ہاتھ جوڑ کے معافی منگن کہ اساں تہاڈا ٹائم ضائع کیتا ہے، تہاڈے کو منگن اساں تہاڈا اے ٹائم ضائع کیتا ہے. 3.5 سال تو اسی جڑا ایک پنڈورا باغ سکول نہیں پھر تو اپوزیشن کے لیے کوئی راستہ ہی نہیں بچے گا نا. پھر تو اگر یہ کام ہو گیا اور نہ ہو. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.